اچھا بھائی نے سوال پوچھا ہے کھانسی جان نہیں چھوڑتی. میرے محترم بھائیوں لمبا سجدہ کرو, لمبا. دیکھو اس کو سمجھو, یہ جو پھیپھڑے ہیں نا یہ اس طرح نیچے کو گئے ہوئے ہیں, زمین اس کو کھینچ لی ہے. جب آپ سجدہ کرو گے تو یہ کدھر کو آ جائیں گے, کدھر کو آ جائیں گے, اوپر کو آ جائیں گے, اور آپ کے پھیپھڑے پورے کے پورے کھل جائیں گے. اور سجدہ ویسے کرو جیسے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. اور آپ نے کیسے سجدہ کرتے تھے؟ آپ سجدہ کرتے تھے آپ کے بغل کی سفیدی نظر آتی تھی, بغل سے بچے بازو سے بکری کا بچہ گزرنا چاہے تو گزر سکتا تھا. آپ کا پیٹ آپ کی ران کے ساتھ نہیں لگتا تھا. اور 7 ہڈیوں پہ سجدہ کرتے تھے. جس کی 7 ہڈیوں پہ سجدہ ہو گیا نا اس کی کھانسی ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو جاتی ہے. 2 پاؤں ہیں, 2 گھٹنے ہیں, 2 ہاتھ ہیں, 7ویں ہڈی کون سی ہے؟ ہاں یہ تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث ہے سجدے میں ناک خاکلود کرو, اپنی ناک. اور ناک یہ ہوتی ہے, ناک یہ نہیں ہے, یہ نتنا ہے. ناک کہاں ہے؟ یہ لگاؤ, یہ لگاؤ. اور یہ اس وقت لگے گی جب آپ آگے کر کے سجدہ کرو گے, جب آپ آگے کر کے. اور پھر لمبا سجدہ کرو, یعنی وقت کے اعتبار سے طوالت کے اعتبار سے لمبا سجدہ کرو. پہلا علاج. دوسرے نمبر پہ ایک دوائی بناؤ. دوائی کیا ہے؟ شہد لو 1 چمچ, اس میں ادرک کا رس نکال کے ڈال کے اس کو مکس کر کے یہ چاٹو. کچھ لوگوں کو یہ سوٹ نہیں کرے گا, وہ شہد لو 1 چمچ اور اس میں آپ کوئی 10 دانے کالی مرچ کے اس کو کوٹ لو, پاؤڈر بنا لو, شہد میں مکس کر کے اس کو لک کرو. کچھ لوگوں کو یہ بھی سوٹ نہیں کرے گا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے مزاج مختلف بنائے ہیں. کسی کو کچھ سوٹ کرتا ہے, کسی کو کچھ سوٹ کرتا ہے, کسی کو کچھ سوٹ کرتا ہے. اور یہ جو بتانے لگا ہوں یہ سب کو سوٹ کرے گا. یہ کیا ہے؟ 2 کپ بڑے مگ پانی لو, 10 بادام لو, 10 چھوارے لو اور اس کو گرائنڈ کر لو, اس کا پاؤڈر بنا لو, یہ پانی میں ڈال دو. 1 چمچ اس میں ہلدی کا پاؤڈر ڈالو اور 2 چمچ اس میں گڑ ملا دو, 2 چمچ گڑ ملا دو. اور اس کو اتنا پکاؤ, اتنا پکاؤ, اتنا پکاؤ, اتنا پکاؤ 1 کپ رہ جائے. اس 1 کپ کو 1 چمچ صبح, 1 دوپہر, 1 شام. اور جب کھانسی آئے 1 چمچ منہ میں رکھ لو. انشاءاللہ 5 سے 7 دنوں کے اندر اندر یہ کھانسی ٹھیک ہو جائے گی.